जिंदगी अपनी कज दी। इकबाल मरहूम ने गुज़रात सहाबा के दिल की तर्जमानी बड़े अच्छे अंदाज में की है। उन्होंने कहा है कि बस रहे थे यहीं सल्जूक की तुरानी भी, बस रहे थे यहीं सल्जूक की तुरानी भी, लगी चीन में ईरान में सासानी भी, इसी मामूर में आबाद थे यूनानी भी, इसी मामूर में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने, है हमें एक तेरे मार का आराओं में, है हमें एक तेरे मार का आराओं में, खुशियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, तेरी अजाने कभी यूरोप के कलीसियाओं में, तेरी अजाने कभी यूरोप के कलीसियाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में नजस्ती थी जहांदारों की, शान आंखों में नजस्ती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की, चल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, चल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, देख क्या चीज है हम खौफ से लड़ जाते थे, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, तेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। ये कुर्बानी दी है हजरात सहाबा ने। मक्का फतेह हो गया, मदीना मुनव्वरा के आस-पास के जो कबाइल हैं वो दीन इस्लाम में कसरत से दाखिल होने लगे। पूरे जजीरतुल अरब में इस्लाम का परचम लहराने लगा। लेकिन रूम एक मुल्क है जो तिजारत का मरकज था, मुल्क रूम तिजारत का मरकज था। मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के काफिले रूम जाया करते थे। रूम की जानिब से एक काफिला मदीना मुनव्वरा की तरफ आया और उसने आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खबर दी कि रूम का बादशाह कैसर, उसने अपनी ममलिकत में ये ऐलान करवा दिया है कि सारे लोग जंग की तैयारी कर लें, मदीना मुनव्वरा पे हमला करना है और उन बादिया नशीनों को सबक सिखाना है जिन्होंने हमारे मातहत हाकिम को मौका में जो है शिकस्त दी है और मौका में उससे मुकाबला किया है। ये ऐलान कैसर रोम ने अपनी सल्तनत में करवाया। इधर आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा में इसकी खबर पहुंची। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान और परेशान नहीं हुए, आप घबराए नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबाए किराम में ऐलान करवा दिया कि हम लोग भी जंग के लिए तैयार हो जाएं, रोम के बादशाह से मुकाबला करना है। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीना मुनव्वरा में ऐलान आम करवाया और अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी हिकमत अमली से ये मुनासिब समझा कि कैसर रूम को मदीना मुनव्वरा पे हमला न करने दिया जाए, बल्कि खुद बढ़ करके रोम के बॉर्डर पे उसको रोका जाए और वहीं पे जो उससे जंग की जाए। ये जंगी हिकमत अमली हमारे प्यारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाई और सहाबाए किराम में एक उमूमी ऐलान करवाया कि जितने लोगों से जो कुछ हो सके वो अल्लाह के रास्ते में खैरात करने के लिए तैयार हो जाए। ये ग़ज़वे तबूक का मामला है।
یہ غزوہ تبوک سخت گرمیوں میں ہوا تھا، باغات پھلوں سے تیار تھے، فصلیں کٹنے کو تیار تھی، کھجور توڑی جانے والی تھی، صحابہ کرام کے باغات پھلوں سے تیار، ان کی کھیتیاں غلوں سے تیار، لیکن ابھی فصلیں کٹ کر کے پھل ٹوٹ کر کے گھروں کو نہیں آئے تھے کہ اسی اثنا میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان عام کروا دیا کہ غزوہ موتم غزوہ تبوک میں جو ہے چلنا ہے، اور جس سے جو کچھ ہو سکے وہ اللہ کے راستے میں خیرات کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس احکام حکم کو سن کر کے، آپ کے اس اعلان کو سن کر کے، آپ کے اس فرمان کو سن کر کے سارے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور جس کے پاس جو کچھ تھا اس نے پیش کیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ وہ داماد رسول ہیں، ذی النورین ہیں، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دو صاحبزادیاں حضرت رقیہ اور حضرت کلثوم رضی اللہ تعالی عنہما آپ کے عقد نگاہ میں رہی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور 900 اونٹ پیش کیے۔ حضرت عثمان غنی نے 900 اونٹ پیش کیے، 100 گھوڑے پیش کیے اور 1000 دینار پیش کیے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ حاضر خدمت ہوئے اور 40,000 درہم انہوں نے پیش کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو خلیفہ ثانی ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو اپنے گھر کا آدھا سامان لا کر کے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں ڈال دیا۔ اپنے گھر کے سامان، اپنے گھر کے سامان کو آدھا آدھا کیا، آدھا گھر میں چھوڑ دیا اور آدھا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں لا کر کے پیش کر دیا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جو غار جان ہیں، جو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد خلیفہ اول ہیں، خلفائے راشدین میں اول نمبر کے خلیفہ ہیں، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو اپنے گھر کا پورا اثاثہ لا کر کے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ صدیق اکبر نے اپنے گھر میں جھاڑو بھی نہیں چھوڑا، جھاڑو بھی وہ باندھ لائے تھے، اپنے گٹھڑ میں جھاڑو بھی وہ باندھ لائے تھے۔ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ صدیق تم نے گھر میں کیا چھوڑا ہے، گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے میرے محبوب، اللہ اور اس کے رسول کو میں اپنے گھر میں چھوڑ کر کے آیا، اللہ اور اس کا رسول میرے لیے کافی ہے۔ یہ دنیا کا مال و متاع، یہ دنیا کا ساز و سامان، یہ میری نگاہوں میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد شامل حال رہے اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کرم فرمائی رہے تو اس بندے کا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے۔ پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول بس، پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ میرے بھائیوں، بات لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ حضرت مولانا اسد اللہ صاحب ندوی دامت برکاتہم تو تشریف لا چکے ہیں، ان کا بھی بیان آپ کو سننا ہے۔ میں بہت ہی جلد اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اس رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہمارے لیے نمونہ ہے، ہمارے لیے اسوہ ہے، ہمارے وہ قدوہ ہے، ہمارے لیے نور نظر ہے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے
سچی عقیدت رکھنا، سچی محبت رکھنا، آپ سے سچا تعلق رکھنا